الحمدللہ والصلاة والسلام رسول الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا میرا موضوع ہے خوابوں کی تعبیر کے بیان میں صحیح بخاری میں، کتاب التعبیر باب نمبر 1، نیک لوگوں کے خواب، حدیث نمبر 2176۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نیک آدمی کے اچھے خواب نبوت کے 46 حصوں میں سے ایک حصہ ہیں۔ فوائد: نیک آدمی کا اچھا خواب نبوت کے 46 حصوں میں سے ایک حصہ ہے، اس کی حقیقت اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اگرچہ بعض لوگوں نے اس کی توجیہ کی ہے کہ دور نبوت 23 سال پر محیط ہے اور پہلے 6 ماہ اچھے خوابوں پر مشتمل تھے، اس لیے اچھے خواب نبوت کا 46واں حصہ ہے۔ پھر یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے حقیقی اور دوسروں کے لیے مجازی معنی پر محمول ہوگا، کیونکہ اس سے نبوت کی نقب زنی کا چور دروازہ کھلتا ہے، اس لیے لب کشائی کے بجائے اس کا علم اللہ کے حوالے کر دیا جائے، پھر خواب کے صداقت و حقیقت پر مبنی ہونے کے لحاظ سے خواب دیکھنے والوں کی 3 اقسام ہیں۔ پہلے، حضرت انبیاء علیہ السلام، ان کے تمام خواب صداقت پر مبنی ہوتے ہیں، بعض اوقات کسی خواب کی تعبیر کرنا پڑتی ہے۔ دوسرے، نیکوبار سا لوگ، ان کے بیشتر خواب حقیقت پر مبنی ہوتے ہیں اور بعض ایسے نمایاں ہوتے ہیں کہ ان کی تعبیر کی چندہ ضرورت نہیں ہوتی۔ تیسرے، وہ لوگ ہیں جو ان کے علاوہ ہوں، ان کا خواب سچے بھی ہوتے ہیں اور پراگندگی سے لبریز بھی ہوتے ہیں۔ واللہ عالم، اچھے خواب نبوت کے کمالات اور خوبیوں میں سے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس میں نبوت کا حصہ آ گیا ہے۔ باب نمبر 2، اچھا خواب اللہ کی طرف سے ہے، حدیث نمبر 2177۔ حضرت ابو سعید خضری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے، جب تم میں سے کوئی شخص ایسا خواب دیکھے جو اس کو اچھا معلوم ہو تو سمجھ لے کہ وہ اللہ کی طرف سے ہے، سو وہ اللہ کا شکر ادا کرے اور آگے بھی بیان کر دے، اور اگر کوئی اس کے علاوہ خواب دیکھے جسے وہ ناپسند کرتا ہو تو وہ شیطان کی طرف سے ہے، بس اس کے سر سے اللہ کی پناہ مانگے اور کسی سے بیان نہ کرے، کیونکہ ایسا کرنے سے پھر وہ اسے نقصان نہیں دے گا۔ فوائد: اچھے خواب کو اپنے مخلص دوست یا با عمل عالم دین سے بیان کرنے میں کوئی حرج نہیں، اور برا خواب چونکہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، اس لیے بیدار ہو کر اپنے بائیں کندھے پر 3 مرتبہ تھوکے اور اللہ کی پناہ مانگے، اور پھر کسی سے اس کا تذکرہ نہ کرے۔ باب نمبر 3، اچھے خواب خوشخبریاں ہیں، حدیث نمبر 2178۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے تھے، نبوت میں سے اب صرف مبشرات باقی رہ گئی ہیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، مبشرات کیا ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ اچھے خواب ہیں۔ فوائد: مبشرات کا مطلب یہ ہے کہ اہل ایمان کو خواب کے ذریعے اس کی دنیاوی یا اخروی انجام کی خوشخبری دی جاتی ہے، بعض دفعہ آئندہ کسی اندیشے یا خطرے سے بھی آگاہ کر دیا جاتا ہے، تاکہ اس کے صدے بعد کے لیے ابھی سے تیاری کرے۔ باب نمبر 4، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھنے کا بیان، حدیث نمبر 2179۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ہی روایت ہے، انہوں نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے تھے، جو کوئی خواب میں مجھے دیکھے وہ عنقریب مجھے بیداری میں بھی دیکھے گا، اور شیطان میری صورت نہیں اختیار کر سکتا۔ فوائد: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھنا گویا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کو دیکھنا ہے، شیطان کو یہ قدرت نہیں کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صورت میں کسی کو خواب میں نظر آئے،
نیز اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواب میں کسی خلاف شریعت کا حکم دیں تو اس پر عمل کرنا بالکل جائز نہیں، جیسا کہ بعض لوگ اس بہانے اپنے کسی عزیز کو ذبح کر ڈالتے ہیں۔ حدیث نمبر 2180، حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جس شخص نے خواب میں مجھے دیکھا تو اس نے یقیناً حق ہی دیکھا، کیونکہ شیطان میری مشابہت اختیار نہیں کر سکتا۔ باب نمبر 5، دن کے وقت خواب دیکھنا۔ حدیث نمبر 2181، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ام حرام بند ملحان رضی اللہ عنہ کے ہاں تشریف لے جایا کرتے تھے، اور یہ حضرت عبادت بن صامت رضی اللہ عنہ کی بیوی تھیں۔ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے پاس تشریف لے گئے تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کھانا کھلایا، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جوئیں دیکھنے لگیں حتیٰ کہ آپ سو گئے۔ پھر جب بیدار ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنس رہے تھے۔ حضرت ام حرام رضی اللہ عنہا نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس وجہ سے ہنستے ہیں؟ آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ میری امت کے کچھ لوگ مجھ اللہ کی راہ میں لڑتے ہوئے دکھائے گئے ہیں، جو بادشاہوں کی طرح سمندر میں سوار ہیں یا بادشاہوں کی طرح تختوں پر بیٹھے ہیں۔ حضرت ام حرام رضی اللہ عنہا نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا فرمائیے، اللہ تعالیٰ مجھے بھی ان لوگوں میں شریک کرے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے لیے دعا فرمائی، اس کے بعد پھر سر رکھ کر سو گئے۔ پھر جب ہنستے ہوئے بیدار ہوئے تو ام حرام رضی اللہ عنہا نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس لیے ہنسے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے چند لوگ اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے پھر میرے سامنے پیش کیے گئے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے دفعہ فرمایا تھا۔ ام حرام رضی اللہ عنہا کہتی ہیں، میں نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ سے دعا کریں کہ مجھ کو ان لوگوں میں سے کر دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم تو پہلے لوگوں میں شریک ہو چکی ہو۔ پھر ایسا ہوا کہ حضرت ام حرام رضی اللہ عنہا حضرت ام معاویہ رضی اللہ عنہا کے زمانہ میں سمندر میں سوار ہوئیں، اور سمندر سے نکلتے وقت اپنی سواری سے گر کر ہلاک ہو گئی۔ فوائد: امام بخاری کا مطلب یہ ہے کہ رات اور دن کے خواب برابر ہیں۔ بعض نے کہا کہ وقت سحر خواب زیادہ سچا ہوتا ہے، تاہم امام ابن سیرین کا قول امام بخاری نے نقل کیا ہے کہ دن کا خواب بھی رات کے خواب کی طرح ہے۔ باب نمبر 6، بہت خواب پاؤں میں بیڑیاں دیکھنے کا بیان۔ حدیث نمبر 2182، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا، صلی اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب قیامت کا وقت قریب آ لگے گا تو مومن کا خواب جھوٹا نہ ہوگا، کیونکہ مومن کا خواب نبوت کے 46 حصوں میں سے ایک ہے، اور جو بات نبوت سے ہوتی ہے وہ جھوٹی نہیں ہوا کرتی۔ فوائد: اس حدیث کے آخر میں حضرت ابن سیرین کا ایک قول بیان ہوا ہے جو انہوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے نقل کیا ہے، کہ توک کا گلے میں دیکھنا برا ہے اور پاؤں میں بیڑی کا دیکھنا اچھا ہے، کیونکہ اس کی تعبیر دین میں ثابت قدمی ہے۔ باب نمبر 7، جب خواب دیکھے کہ وہ ایک چیز کو ایک مقام سے نکال کر دوسری جگہ رکھ رہا ہے۔ حدیث نمبر 2183، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے ایک کالی پریشان بالوں والی عورت کو خواب میں دیکھا جو مدینہ سے نکل کر مقام میں حجفہ میں جا ٹھہری ہے۔ میں نے اس خواب کی یہ تعبیر کی کہ مدینہ کی وبا حجفہ میں منتقل کر دی گئی۔ فوائد: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ جب ہم ہجرت کر کے مدینہ آئے تو مدینہ میں وبائی امراض کا غلبہ تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اس کی امراض کو حجفہ منتقل کر دیا جائے، پھر خواب میں اس کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بشارت دی گئی۔ باب نمبر 8، خواب کے بارے میں جھوٹ بولنے کا بیان۔ حدیث نمبر 2184، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے ایسا خواب بیان کیا جو اس نے دیکھا نہیں تو اسے قیامت کے دن دو جوں میں گرہ لگانے کی سزا دی جائے گی، اور وہ شخص نہیں لگا سکے گا، اور جو شخص ایسے لوگوں کی بات پر کان لگائے جو اپنی بات کسی کو سنانا پسند نہ کرتے ہوں،
تو اس کے کانوں میں سیسا پگھلا کر ڈالا جائے گا، اور جس نے کسی جاندار کی تصویر بنائی اسے عذاب دیا جائے گا کہ اب اس میں روح پھونک مگر وہ روح نہیں پھونک سکے گا۔ فوائد: خواب بھی اللہ تعالیٰ کا پیدا کردہ ہے جس کے مانوی شکل و صورت ہوتی۔ جھوٹا خواب کہنے والا اپنے جھوٹ سے ایک ایسی مانوی تصویر کو جنم دیتا ہے جو امر و واقعہ سے متعلق نہیں، جیسا کہ تصویر کشی کرنے والا اللہ کی مخلوق میں ایک ایسی مخلوق کا اضافہ کرتا ہے جو حقیقی نہیں، کیونکہ حقیقی مخلوق وہ جس میں روح ہو۔ اس لیے دونوں کو عذاب کے ساتھ ساتھ تکلیف مالا یا طاق بھی دی جائے گی۔ حدیث نمبر 2185، حضرت ابن عمر رضی اللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب سے بڑا جھوٹ یہ ہے کہ انسان اپنی آنکھوں کو ایسی چیز دکھائے جو انہوں نے نہ دیکھی ہو، یعنی جھوٹا خواب بیان کرے۔ فوائد: خواب چونکہ نبوت کا ایک حصہ ہے اور نبوت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، اس لیے جھوٹا خواب بیان کرنا گویا اللہ پر جھوٹ باندھنا ہے، اور یہ مخلوق پر جھوٹ باندھنے سے زیادہ سنگین ہے۔ باب نمبر 9، اگر پہلا تعبیر دینے والا غلط تعبیر دے تو اس کی تعبیر سے کچھ نہ ہوگا۔ حدیث نمبر 2186، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے تھے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے رات کو خواب میں دیکھا ہے کہ ایک صاحبان ہے جس سے گھی اور شہد ٹپک رہا ہے اور لوگ اسے ہاتھوں ہاتھ لے رہے ہیں، کسی نے بہت لیا اور کسی نے کم، اتنے میں ایک رسی نمودار ہوئی جو آسمان سے زمین تک لٹکی ہوئی ہے، پھر میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ اسے پکڑ کر اوپر چڑھ گئے ہیں، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ایک اور شخص اس کو پکڑ کر اوپر چڑھا، اور اس کے بعد ایک اور شخص نے اس کو پکڑا اور اوپر چڑھا، پھر ایک چوتھے شخص نے وہ رسی تھامی تو وہ ٹوٹ کر گر پڑی لیکن پھر جڑ گئی اور وہ بھی چڑھ گیا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے یہ سن کر کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر فدا ہوں، مجھے اجازت دیں کہ میں اس خواب کی تعبیر کروں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اچھا بیان کرو۔ انہوں نے کہا، وہ صاحبان تو دین اسلام ہے اور اس میں سے جو گھی اور شہد ٹپکتا ہے وہ قرآن اور اس کے حلاوت ہے، اب کوئی شخص زیادہ قرآن سیکھتا ہے اور کوئی کم مقدار میں اکتفا کر لیتا ہے، رہی رسی جو آسمان سے زمین تک لٹکتی ہے اس سے مراد وہ حق ہے جس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گامزن ہیں، اس کے پکڑنے سے اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ترقی دے گا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اٹھا لے گا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ایک اور شخص اس طریق کو لے گا، وہ بھی مرنے تک اس پر قائم رہے گا، پھر ایک اور شخص اسے لے گا، اس کا بھی یہی حال ہوگا، پھر ایک اور شخص لے گا تو اس کا معاملہ کٹ جائے گا، پھر چڑھ جائے گا تو وہ بھی اوپر چڑھ جائے گا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بتائیں کہ میں نے یہ صحیح تعبیر دی ہے یا اس میں غلطی کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کچھ ٹھیک دی ہے اور کچھ غلط۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کو اللہ کی قسم ہے جو میں نے غلط کہا ہے اس کی ضرور نشاندہی فرمائے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قسم نہ دو۔ فوائد: ایک حدیث میں ہے کہ خواب کی وہی تعبیر ہوتی ہے جو پہلے تعبیر کرنے والا بیان کر دے۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ خواب پرندے کی پاؤں سے اٹکا ہوتا ہے جب تک اس کی تعبیر نہ کی جائے، جب تعبیر کر دی جائے تو واقعہ ہو جاتا ہے۔ امام بخاری کا مطلب یہ ہے کہ اگر پہلا تعبیر دینے والا تعبیر رویہ کا عالم ہو تو تعبیر اس کے بیان کے مطابق ہوگی، بصورت دیگر جو شخص بھی درست تعبیر کرے گا خواہ دوسرا ہو اس کے مطابق تعبیر ہوگی۔ سبحان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔